मुझे तुर्की आए हुए 6 महीने गुजर गए थे। इन 6 माह में मैंने कई बार अपने घर पर फोन किए थे। सबसे बात होती थी, लेकिन बात नहीं होती थी तो मलिया से नहीं होती थी। जब भी मैं अम्मा से पूछता कि मलिहा कहाँ है, कहती अपने कमरे में सो रही होगी। जब मैं कहता कि इसे उठा दें, मेरी बात करवा दें, तो अम्मी कहती कर लेना इससे भी बात। फिर अम्मा अपनी ही बातें करने लगती। मुझे लगा शायद वो मुझसे नाराज है, क्योंकि जब मैं तुर्की आ रहा था तो वो बहुत रो रही थी। कह रही थी अब्बू बकर मत जाओ। लेकिन मैंने इसे कहा बस चंद सालों की बात है, जल्दी आ जाऊंगा। इस वक्त मेरा बेटा फरहान बस 1 ही साल का था। जब मैं पाकिस्तान से तुर्की आया, कुछ ही दिन बाद जब मैंने पहला फोन किया तो मलिहा ने मुझसे बात की थी। रो भी रही थी। कहने लगी जल्दी आ जाना। बस 1 महीना ही इससे मेरी बात हुई। थोड़ी सी बात करती तो अम्मा फोन पकड़ लेती और बातें करने लगती। और फिर एक ज़रूरियात की लंबी लिस्ट थी जो मुझे सुनाई जाती थी। भाई की पढ़ाई का खर्चा, अब्बा के इलाज का खर्चा, छोटी बहनों की शादी का खर्चा। बड़ी लंबी फहरिस्त थी जिसे मुझे अकेले ही पूरा करना था। बड़ा बेटा होना बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है। माँ बाप की, बहन भाइयों की, सबकी उम्मीदें बस इसी पे लगी होती हैं। मैं सबसे बड़ा था, इसीलिए अम्मा सब कुछ मुझे ही कहती थीं। जब से अब्बा को फालिज हुआ था, घर की वैसे भी सारी जिम्मेदारी मुझ पर ही आ गई थी। मलिहा से मेरी पसंद की शादी थी, मेरी दोस्त की बहन थी। हालांकि अम्मा इस रिश्ते पर राजी ना थीं, क्योंकि वो अपनी भांजी लाना चाहती थीं। लेकिन मेरी पसंद पर उन्होंने अपनी पसंद को पसे पुश्त डाल दिया। और इस चीज का एहसान वो मुझे बार बार जताती रहती कि तुमने अपनी पसंद को तरजीह दी। अब ये ना हो कि बीवी की चमचागिरी करते रहो और माँ और बहन भाइयों को बिल्कुल भूल जाओ। देखो, सब कुछ तुमने ही करना है। छोटी बहनों की शादी भी और छोटे भाई को तालीम भी तुमने पूरी करवानी है। वो यूनिवर्सिटी में था, चंद सालों में इसकी नौकरी लग जाती तो मेरी ये जिम्मेदारी भी पूरी हो जाती। 2 बहनें थीं, दोनों के जहेज की जिम्मेदारी थी। इसीलिए तुर्की आ गया। यहाँ कमाऊंगा तो जल्द अज जल्द अपनी माँ की सारी उम्मीदों पर पूरा उतरूंगा। फिर मुझे और मलिहा को साथ ही तो सारी जिंदगी गुजारनी थी। लेकिन पिछले 3 माह से अम्मा मलिहा से बात ही नहीं करवा रही थीं। जब भी अम्मा से पूछता कि मलिहा कहाँ है, तो अम्मा का लहजा कोप से भरा होता। कभी कहती किचन में होगी, कभी कहती कमरे में होगी। अम्मा कहती अपनी मनमानियां करती है, जब जी चाहता है मुंह उठा के मिक्के चली जाती है। हमारी इज्जत और हमारी कोई भी बात की अहमियत ही नहीं इस लड़की के दिल में। बहरहाल वक्त यूं ही गुजरने लगा। हर बार जब भी मैं अम्मा को फोन करता यही सवाल करता कि मलिहा कैसी है, कहाँ है, इससे बात क्यों नहीं करती। अम्मा इस बात को आएं बाएं शाएं कर जाती। 1 साल बीत गया, मैंने इसकी आवाज नहीं सुनी थी। मेरे दिल की बेताबियां भरने लगीं। मैंने कहा अम्मा मेरी बात मलिहा से करवा दो। अम्मा ने कहा वो सो रही है। मैंने कहा इसे जगा दें, लेकिन मुझे आज इससे बात करनी है। अम्मा कहती अच्छा ठीक है रुको। कुछ देर बाद मलिहा ने फोन उठाया और बेरुखी से कहने लगी कहिए क्या काम है आपको मुझसे। मैंने कहा मलिहा ऐसे क्यों बात कर रही हो। कहने लगी अब्बू बकर कोई काम है तो बताएं, मुझे अभी फरहान को भी देखना है। मेरा दिल तो मलिहा की बात सुनकर टूट सा गया। मैंने कहा बस तुम्हारी आवाज सुननी थी। कहने लगी सुन ली आवाज। मैंने कहा हाँ। मलिहा कहने लगी ठीक है। ये कहकर इसने फोन मेरी वालदा को पकड़ा दिया। मेरा दिल तो मलिया की बातें सुनकर टूट सा गया। परदेश में रहना आसान तो नहीं होता। आप लोगों की यादें ही तो हमारे पास होती हैं। बेचैनी से हम लोग इस वक्त का इंतजार करते हैं जब जेब में कुछ बच सके और इसे टेलीफोन बूथ पर ले जाकर डालकर अपनों की आवाजें सुन सकें, इनकी बात सुन सकें, जो मर्द के लिए एक ऐसी घनी छांव की तरह होती है। जो चंद मीठी बातें भी कर ले तो ऐसा लगता है कि जिंदगी की कड़ी धूप में कुछ ठंडी छांव का एहसास हो गया। लेकिन मलिहा की बात सुनकर मुझे बहुत अफसोस हुआ। इसे जरा भी एहसास नहीं था कि मैं यहाँ पर इतनी मेहनत कर रहा हूँ ताकि अपने बेटे को बेहतर मुस्तकबिल दे सकूं, इसकी ख्वाहिशात पूरी कर सकूं। लेकिन इसने तो मुझसे सीधे मुंह बात करने की भी जरूरत महसूस नहीं की। इसके बाद मैंने कभी भी अम्मा से मलिहा के बारे में नहीं पूछा। जब 3 साल गुजर गई और मेरी वापसी का वक्त आया तो अम्मा का एक फोन आ गया। कहने लगी अबू बकर मुबारक हो, समिया का रिश्ता तय हो गया है, बस अब इसके जहेज की तैयारी करो। मैं ये सुनकर हैरान रह गया। मैंने कहा अम्मा
میں آپ کو اتنے تو پیسے بھیجتا رہا ہوں، وہ کہاں چلے گئے؟ وہ سب اسی لیے بھیجتا تھا تاکہ آپ سمیہ اور فضا کے جہیز کو تیار کریں۔ اتنی بڑی رقم جاتی کہاں تھی؟ وہ کہنے لگیں، 100 ضرورتیں ہوتی ہیں بیٹا، اور تمہاری بیوی کے خرچے کم ہیں کیا؟ جو آتا تھا یوں خرچ ہو جاتا تھا کہ پتہ ہی نہیں چلتا۔ بس مجھے نہیں پتا، بہن کے جہیز کے لیے الگ سے پیسے بھیجو۔ میں کہتا، اماں کیا کروں، میں 14 گھنٹے کی ڈیوٹی کر رہا ہوں، اس کے علاوہ اور کیا کروں؟ اماں نے غصے سے فون بند کر دیا۔ مجھے دوبارہ سے اپنا ویزا لگوانا پڑا۔ نوکری تھی کہ ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ میں تو سمجھا تھا کہ اماں نے بڑے طریقے سے خرچہ کیا ہوگا اور بہنوں کا جہیز بھی بن چکا ہوگا، کیونکہ میں ایک معقول رقم اماں کو بھیجتا تھا، لیکن پتہ نہیں کہاں جاتی تھی۔ پھر میں نے اپنے کام کی ڈیوٹی اور گھنٹے بھی بڑھا دیے۔ دن رات محنت کر کے 2 سال اور لگ گئے۔ بہنوں کی شادی ہو چکی تھی، چھوٹے بھائی کی نوکری بھی لگ چکی تھی۔ اب کچھ سکون سا ہو گیا۔ تھوڑی سی سیونگ میں نے کرنی شروع کر دی تاکہ پاکستان جا کر ایک کاروبار سیٹ کر سکوں۔ جب میں پاکستان گیا تو ایئرپورٹ پر مجھے سبھی لینے آئے تھے، میرے بھائی، دونوں بہنیں، ان کے شوہر، میری اماں، یہاں تک کہ ابا بھی بہت مشکل سے ویل چیئر پر بیٹھ کر مجھے لینے آئے تھے۔ 5 سال بعد میں نے ان لوگوں کو دیکھا تھا۔ سب سے پہلے ابا کے ساتھ لگ گیا۔ ابا مجھے سینے سے لگا کر رونے لگے، میری بھی آنکھوں سے آنسو چھلکنے لگے۔ پھر اماں کے ساتھ لگ گیا، وہ بھی رو رہی تھیں، بہنوں کی بھی آنکھوں میں آنسو تھے۔ چھوٹا بھائی بھی میرے گلے لگ کر ملا۔ فرحان اماں کی گود میں تھا۔ میں نے فرحان کو گود میں لیا تو اجنبی نظروں سے مجھے دیکھ رہا تھا۔ پھر میں نے ادھر ادھر دیکھنا شروع کیا اور کوئی نہیں تھا، ملیحہ نہیں تھی۔ میں نے کہا، اماں ملیحہ نہیں آئی مجھے لینے؟ اماں کہنے لگیں، اسے کتنا کہا، ہم نے کتنی منتیں کیں کہ ساتھ چلو، لیکن نہیں، اپنی ضد کی پکی ہے۔ مجھے یہ سن کر بہت افسوس ہوا۔ جب میں گھر میں داخل ہوا تو دروازہ ملیحہ نے ہی کھولا تھا۔ نظروں کے تصادم پر اس کی آنکھوں میں بس شکوے ہی شکوے تھے۔ فوراً سے اس نے نظریں نیچے کیں اور کچن کا رخ کر لیا۔ میرے دوست اور خاندان والے بھی گھر میں ہی مجھ سے ملنے کے لیے پہنچے ہوئے تھے۔ میں سب سے ملنے لگا، کھانا بھی تیار ہو چکا تھا۔ سب کے ساتھ کھانا کھایا، لیکن ملیحہ اس میں شامل نہ تھی۔ میں نے پوچھا تو اماں کہنے لگی، کچن میں ہوگی۔ کھانا کھانے کے بعد مجھ پر نیند بھی سوار ہو رہی تھی اور تھکن بھی، لیکن پھر بھی میں سب سے باتیں کر رہا تھا۔ ترکی کے بارے میں بتاتا رہا۔ 1 بج گیا۔ رات کو پھر جا کر سب رشتے دار اور دوستوں نے میری جان چھوڑی۔ جب میں اپنے کمرے میں گیا تو فرحان سو رہا تھا۔ میں اس کے برابر میں جا کر لیٹ گیا۔ ملیحہ کا انتظار کرنے لگا۔ آنکھیں نیند سے دوبر ہو چکی تھیں۔ سفر کی تھکن بھی بے تحاشا تھی۔ اس کے باوجود میں جاگ رہا تھا۔ رات کے 2 بجے ملیحہ کمرے میں آئی، دوپٹے سے اپنے ہاتھ پونچھ رہی تھی۔ مجھے جاگتا دیکھ کر کہنے لگی، آپ ابھی تک جاگ رہی ہیں، سوئی نہیں؟ میں نے کہا، تمہارا انتظار کر رہا تھا۔ میری بات سن کر وہ مسکرا بھی نہیں پائی تھی اور آ کر بیڈ پر بیٹھ گئی۔ کہنے لگی، شکر کریں کہ آپ کا انتظار جلدی ختم ہو گیا۔ یہ کہہ کر وہ فرحان کو دیکھنے لگی۔ میں نے اس کا بازو پکڑ کر اسے اپنی جانب کھینچا۔ میں نے کہا، بڑی ظالم ہو تم، 5 سالوں میں ٹھیک سے مجھ سے بات تک نہیں کی۔ میری بات پر اس کے چہرے پر مسکراہٹ بھی نہیں آ پائی تھی۔ بس میری بات کا کوئی بھی جواب نہیں دیا۔ 5 سال بعد بیوی کی سنگت نصیب ہوئی تھی، اسی لیے میں نے ملیحہ کی بات سننے کو ترجیح نہیں دی۔ بس اپنی اداسیوں کا بتاتا رہا، اپنی بے تابیوں کا بتاتا رہا۔ رات کیسے گزر گئی پتہ ہی نہیں چلا۔ صبح دیر سے میری آنکھ کھلی، وہ اور فرحان کمرے میں نہیں تھے۔ مجھے حیرت ہوئی، چھٹی کا دن تھا۔ ہمارے گھر میں چھٹی کے دن سب ہی دیر سے اٹھتے تھے۔ اپنی گھڑی کی طرف نظر دوڑائی تو بس صبح کے 9 ہی بج رہے تھے۔ پتہ نہیں وہ کہاں گئی تھی۔ اس وقت میں شدید نیند میں تھا، لیکن پھر بھی اٹھ کر باہر آ کر دیکھا تو وہ فرحان کو تیار کر رہی تھی، یونیفارم پہنا رہی تھی۔ مجھے دیکھ کر کہنے لگی، آپ نے ناشتہ کرنا ہے؟ تو میں نے کہا، نہیں، ابھی تو نہیں۔ کہنے لگی، میں بس ذرا فرحان کو اسکول چھوڑ آؤں، اس کو پہلے دیر ہو گئی ہے۔ اس کی آنکھیں نیند سے بھری تھیں، شاید آدھی سے زیادہ رات جاگ کر گزاری تھی، اسی لیے وہ فرحان کو اسکول چھوڑنے چلی گئی اور میں کمرے میں آ کر سو گیا۔ جب دوبارہ میری آنکھ کھلی تب بھی وہ کمرے میں نہیں تھی۔ میں اٹھ کر باہر آیا تو سب ناشتہ کر رہے تھے اور وہ کچن میں کھڑی سب کا ناشتہ بنا رہی تھی۔ میں جھنجھلا کر رہ گیا۔ میں نے کہا، ملیحہ یار، کیا مسئلہ ہے تمہارے ساتھ؟ بس بھی کر دو، جب سے آیا ہوں بس کچن میں ہی گھسی ہوئی ہو، آ کر میرے ساتھ ناشتہ کرو۔
میرا یہ کہنا تھا کہ میری اماں مجھے گھورنے لگیں، کہنے لگیں، واہ بھائی واہ، اماں کی برسوں کی خدمت تو کبھی تمہیں یاد نہ آئی؟ بیوی نے 2 دن کچن کیا سنبھال لیا تمہیں نظر آ رہا ہے؟ صحیح کہتے ہیں، محبت کی شادی ہو تو بس بیوی ہی نظر آتی ہے۔ میں نے 5 سال اپنی اماں کو ہی تو دیے تھے، ان کی امیدوں پر پورا اترنے کی پوری کوشش کی، پھر بھی یہ تانا میری قسمت میں ہی لکھا تھا۔ میں نے کہا اماں کیا ہو گیا ہے؟ 5 سال بعد آیا ہوں، جب سے آیا ہوں ملیحہ کچن میں ہی لگی ہوئی ہے۔ اماں کہنے لگی تمہیں دکھانے کے لیے لگی ہے، ورنہ تو محترمہ 12 بجے سے پہلے کمرے سے باہر نہیں آتی تھیں۔ تمہاری بہنیں آئی ہوئی ہیں اپنے شوہروں کے ساتھ، تم سے ملنے کے لیے آئی ہیں۔ زبردستی تو میں نے ان کو رات کو روکا تھا کہ بھائی آیا ہے 5 سال بعد، کچھ دیر تو رک جاؤ، تمہاری بیوی کو سب کو ناشتہ دینا پڑ رہا ہے تو تمہیں مسئلے شروع ہو گئے ہیں۔ اچھا بھائی ٹھیک ہے، میں کہہ دیتی ہوں دونوں کو واپس اپنے سسرال چلی جائیں۔ اماں کا یہ لہجہ سن کر میں نے کہا اماں میرا یہ مقصد نہیں ہے۔ اماں نے کہا پھر ایسا کیوں بولا؟ میں کہنے لگا اچھا ٹھیک ہے کچھ نہیں کہتا، اب ناراض تو نہ ہو۔ میں نے اپنی والدہ کا ہاتھ پکڑ کر اور چوم کر انہیں منانے کی کوشش کرنے لگا، لیکن ایسا چند دن نہیں ہوا۔ ملیحہ کی تو روٹین بڑی ٹف سی تھی، صبح صبح اٹھ جاتی، فرحان کو اسکول چھوڑ کر آتی ہی کچن میں کام میں لگ جاتی۔ میں نے بھی پاکستان آتے ہی فیکٹری بنانی شروع کر دی، اسی لیے میں بھی مصروف ہو گیا۔ 1 مہینہ تو مجھے بھی فرصت نہیں ملی، گھر آتا تو کھانا کھا کر بس سو جاتا۔ 1 مہینہ تو مجھے اپنی فیکٹری کو سیٹ کرنے میں لگ گیا۔ ان دنوں میں ملیحہ کو ٹائم ہی نہیں دے پایا، لیکن اس نے مجھ سے کبھی شکوہ بھی نہیں کیا۔ جب سے میں پردیس سے آیا ایک لفظ اس نے نہیں کہا تھا، کچھ بھی نہیں۔ 1 مہینہ نہیں گزرا تھا کہ میری بہنیں پھر سے آ کر بیٹھ گئیں۔ بڑی بہن تو 2 دن رہ کر چلی گئی، لیکن چھوٹی منہ پھیلائی یہیں پر بیٹھی تھی۔ پھر پتا چلا کہ سسرال والوں نے اس کا جونا دو بھر کر رکھا ہے، اب وہ شوہر سے الگ گھر کا مطالبہ کر رہی ہے۔ لیکن شوہر نے کہا میری اتنی گنجائش نہیں، اپنے گھر والوں سے پوچھ لو، اگر وہ تمہیں علیحدہ گھر لے کر دیتے ہیں تو میں الگ گھر میں رہنے کو تیار ہوں۔ اماں میرے پاس بیٹھی یہی رونے رو رہی تھیں کہ کچھ بھی کرو بہن کو گھر لے کر دو۔ میں نے کہا اماں آپ کے سامنے ابھی میں نے کوئی کام شروع بھی نہیں کیا، فیکٹری میں میری ساری جمع پونجی لگ چکی ہے، میں کہاں سے اس کو گھر لے کر دے سکتا ہوں؟ اماں کہنے لگیں ایسا کرو گھر کے اوپر جو اسٹور روم بنا ہے وہاں ایک اور کمرہ تعمیر کروا دو اور چھوٹا سا کچن واش روم بھی بنوا دو، اس میں تو اتنا پیسہ نہیں لگے گا، بس میری بیٹی اوپر گزارا کر لے گی، لیکن اب سسرال نہیں جائے گی۔ ایک ہم ہیں جس نے بہو کو عیش و آرام میں رکھا ہوا ہے، اور ایک میری بیٹی ہے جو سارے سسرال والوں کی صبح سے شام تک خدمتیں کرتی رہتی ہے، لیکن انہیں تو قدر ہی نہیں۔ بظاہر تو مجھے بھی ایسا ہی نظر آتا تھا جیسے ملیحہ پر کام کا بوجھ بہت زیادہ ہے، لیکن کسی کو نظر نہیں آتا۔ بہرحال جو تھوڑے بہت پیسے میرے پاس بچے تھے وہ میں نے اوپر چھت پر 2 کمرے تعمیر کروا دیے اور کچن بنوا دیا۔ چھوٹی بہن اوپر آئی، اس نے تو اپنا اوڑھنا بچھونا نیچے ہی شروع کر دیا، جب بھی کھانا لگتا وہ نیچے آ جاتی، اس کا شوہر بھی نیچے بیٹھ کے کھانا کھانے لگ جاتا۔ پہلے چند دن تو میں خاموشی سے یہ سارا ماجرا دیکھتا رہا، لیکن 1 مہینہ ہو گیا تھا، نہ وہ کہیں جاتا تھا نہ کماتا تھا، بس صبح ناشتے پر میری بہن سے کہتا اپنی بھابھی کو کہو میرے لیے پراٹھا آملیٹ بنا دیا کریں۔ صبح صبح اس نے بھی ناشتہ کیا تھا، رات کو کھانے پر اس کے لیے الگ سے گوشت کا سالن پکتا۔ میرا تو اب بجٹ آؤٹ ہونے لگا تھا جب میں اماں سے شکایت کرتا۔ اماں کہتی دماد ہے، اس کے آگے دال سبزی رکھیں گے کیا عزت رہ جائے گی ہماری؟ ارے بھائی بہنوئی اور دماد کو ہمیشہ اچھا کھلاتے پلاتے ہیں۔ میں نے کہا یہ اس وقت ہوتا ہے جب بہنوئی اور دماد کبھی کبھی آئیں، ارے یہ تو گھر پر ہی رہتا ہے، میں نے تو اسے کہیں کام پر جاتے ہوئے بھی نہیں دیکھا۔ میرا یہ کہنا تھا کہ میری ماں غصے میں پھر آ گئی، کہنے لگی اصل میں اس کی نوکری نہیں ہے، میں تو تم سے کہہ نہیں سکتی تھی کہ اب جو کچھ کرنا ہے ابو بکر تو نے ہی کرنا ہے، ایسا کرو اپنی فیکٹری میں سے کوئی مینیجر لگا دو۔ یہ سن کر تو مجھے غصہ آنے لگا، اسے مینیجر رکھوانے کا مطلب یہ تھا کہ میں اس کی غلامی اپنی فیکٹری میں بھی شروع کر دوں، وہ تو اپنا دماد پن مجھے فیکٹری میں بھی دکھاتا رہے گا، میرے سر پر چودھری بن کر بیٹھ جائے گا۔ میں نے کہا اماں میری فیکٹری میں تو بالکل بھی ضرورت نہیں، میں اپنا سٹاف رکھ چکا ہوں، البتہ اسے کہیں نوکری لگوا دیتا ہوں۔ میری بات میری والدہ پر ناگوار سی گزری، کہنے لگی یہ کیا بات ہوئی، اب نوکری کرے گا وہ؟ جب اپنی فیکٹری اللہ نے دی ہے تو اسی میں بیٹھے گا نا، کیا حرج ہے اگر تمہاری فیکٹری سے 2 نوالے تمہاری بہن بھی کھا لے گی؟
तुम्हारे रिस्क में ही बरकत होगी, कोई कमी तो नहीं आ जाएगी। अम्मा का लहजा बड़ा सख्त था। इन्हीं दिनों ईद उल अजहा की भी तैयारियां होने लगीं। मैंने मलिहा से पूछा कि इसे किसी चीज की जरूरत तो नहीं। इसने नहीं में सर हिला दिया। कहने लगी, मेरे पास सब कुछ है। आप ऐसा करें, फरहान के लिए कपड़े ला दीजिएगा। मैंने फरहान के लिए भी शॉपिंग की और अपने लिए भी कपड़े ले आया। और मलिहा तो अपने लिए वैसे भी मना कर चुकी थी। जब मैंने अपनी वालदा को फरहान के कपड़े दिखाए, मेरी वालदा दुपट्टे से अपने आंसू साफ करने लगी। कहने लगी, अपने बेटे की फिक्र है, बीवी की फिक्र है, लेकिन ये नहीं पता कि बहन ईद पर क्या पहनेगी। मैंने गहरी सांस ली और जेब से बटुआ निकालकर 10,000 अपनी अम्मा के हाथ में रख दिए। मैंने कहा, ये दे दीजिएगा इसको, अपने और अपने शोहर के कपड़े सिलवा ले। इस दिन के बाद मेरा छोटा भाई भी मासूम बना मेरे सामने बैठा था। कहने लगा, मुझसे नहीं होती ये नौकरियां। जब देखो बॉस मुझे जरा जरा सी बात पर डांटता रहता है। कहता है, वक्त पर आओ, वक्त पर आओ। अरे ये क्या हो गया? मैं आधा घंटा लेट ऑफिस पहुंचा, काम तो कर रहा हूं ना। लेकिन नहीं, नखरे बहुत हैं। भाई मैंने नौकरी छोड़ दी है। अब मैं आपकी फैक्ट्री में काम क्या करूंगा? जाहिर सी बात है, जब अपनी फैक्ट्री है तो क्या जरूरत है मैं नौकरी करूं, दूसरों के तलवे चाटूं। अपना बना बनाया काम है, बस नींद पूरी किया करूंगा और आराम से अपनी फैक्ट्री जाकर काम करूंगा। मैं तो ये सब देखकर परेशान सा हो गया। ये फैक्ट्री मैंने अपने लिए अभी लगाई थी ताकि अब मैं अपने बारे में सोच सकूं। परदेस अपने बहन भाइयों के लिए तो काट कर आया था ताकि इनकी जिम्मेदारियां मेरे सर से उतर जाएं। लेकिन ये जिम्मेदारियां तो गले का तोक बनकर मेरे गले में पड़ने लगीं। पहले बहनोई को नौकरी पर रखा और भाई भी नौकरी छोड़कर फैक्ट्री पर नजर रखे हुए था। ईद से चंद दिन पहले मैंने जानवर भी ले लिया। इस पर अम्मा ने बहनोई का अलग हिस्सा डलवाया था। सुबह ईद थी, इसीलिए सबके कपड़े इस्त्री स्टैंड पर रखे हुए थे। मलिहा तेजी से इन पर इस्त्री कर रही थी। रात के 3 बज गए। मैंने मलिहा से कहा, आधी रात बीत गई है, आराम नहीं करना तुमने? वो कहने लगी, कैसा आराम, सबके कपड़े इस्त्री करने हैं। अब्बा के, आपके भी, यासर के भी, फिर फरहान के भी। और अम्मा ने भी अपना सफेद जोड़ा लाकर रख दिया कि ईद पर सफेद जोड़ा पहनेंगी, वो भी इस्त्री करना है। सुबह 4 बजे तक वो कपड़े इस्त्री करती रही। मैं जाकर सो चुका था। मुझे नमाज के लिए भी इसी ने जगाया। नमाज पढ़ने के बाद जब मैं घर आया तो सभी तैयार थे, लेकिन कसाई अभी तक नहीं पहुंचा था। इसीलिए मैं अपने कमरे में आ गया। देखा तो वो इसी मैले कुचैले कपड़ों में थी। मैंने कहा, तुमने ईद के कपड़े नहीं पहने? कहने लगी, कौन सी ईद, और मैंने कपड़े पहनकर जाना कहाँ है? घर पर ही तो रहना है, किचन में जाकर खाना बनाना है। इसके हाथों में चूड़ियां थी, ना चेहरे पर मेकअप, ना ही नए कपड़े। मैंने इसका बाजू पकड़ा और गुस्से से बोला। मैंने कहा, मसला क्या है तुम्हारे साथ? क्यों खुद को तुमने खपा के रख दिया है कामों में? अच्छे कपड़े क्यों नहीं पहनती? तैयार क्यों नहीं होती? तंग आ चुका हूं मैं जब से आया हूं। तुम्हें ऐसे ही मैले कुचैले कपड़ों में देख रहा हूं। इसने सख्ती से मेरा हाथ अपने बाजुओं से पीछे किया। कहने लगी, दिल मर चुका है मेरा अबू बकर। इन 5 सालों में मैंने ढंग का जोड़ा नहीं पहना, क्योंकि अब की अम्मा कहती हैं कि इसको दिखाने के लिए पहन रही हो। मैंने हाथों में चूड़ियां पहननी छोड़ दी हैं, क्योंकि आपकी अम्मा को इतराज था। मैंने सजना संवरना छोड़ दिया, क्योंकि आपकी अम्मा कहती थी कि किसके लिए तैयार हो रही हो। कई बार अपने दुपट्टे से उन्होंने मेरा मेकअप साफ किया। इसीलिए इन 5 सालों में मैंने अपनी हर ख्वाहिश को दिल के अंदर दफन करते करते और इस घर में ना खत्म होने वाले काम करते करते मैं ये भी भूल चुकी हूँ कि मैं मलिहा अबू बकर हूँ, आपकी बीवी हूँ। बस ये याद है, शादी सिर्फ एक जिम्मेदारी का नाम है जिसे आप बेटा बनकर गुजार रहे हो और मैं बहू बनकर। हमारी अपनी कोई जिंदगी है ही नहीं। अगर आप ये समझते हैं कि बहनोई का काम सेट करने के बाद, छोटे भाई को अलग से कारोबार सेट करने के बाद आप आज़ाद हो जाएंगे, तो आपकी गलत फहमी है। हमें आज़ादी नहीं मिल सकती। ना आपको कभी आज़ादी मिलेगी और ना ही कभी मुझे। ये कहकर वो फूट फूट कर रोने लगी। फिर दुपट्टे से अपने आंसू साफ करने के बाद कमरे से बाहर चली गई। मैं समझ गया कि इन 5 सालों में मैंने एक अच्छा बेटा होने का फर्ज निभा दिया, पर अपनी बीवी से बहुत बड़ी कुर्बानी ली। अब समझ में आया कि वो मुझसे बात क्यों नहीं करती थी। मैं अब समझ चुका था, लेकिन अब भी वक्त नहीं गुजरा था। मैंने किराए का एक अलग घर ले लिया और अपनी बीवी बच्चों को वहां लेकर रहने लगा। मेरी माँ ने मुझ पर नाफरमान बेटा होने का ठप्पा लगा दिया। वो सब कुछ भूल गई जो मैंने पिछले इतने सालों में किया था। बस इन्हें याद था तो ये कि मैं बीवी का गुलाम हूँ।
مرد شاید اس ताने سے بچنے کے لیے ساری عمر گزار دیتا ہے، لیکن یہ ताना قبر تک کس کے ساتھ ہی جاتا ہے۔ پھر کیوں نہ کچھ خوشیاں میں اپنی بیوی کے دامن میں بھی بھر دوں، کیونکہ وہ اس کی حقدار ہے۔ تو ناظرین کمنٹ باکس میں لازمی بتائیے گا کہ کیا میں نے بالکل ٹھیک کیا یا غلط۔ اور اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب بھی کر دیجیے گا۔